बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। अराउंड 5:30 बजे जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जस्टिस अतर मिनल्ला साहब का इख्तलाफी नोट आ गया, लंबा चौड़ा, अराउंड 42 सफ़ात के ऊपर, इलेक्शन के 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात के हवाले से एक अपना इख्तलाफी नहीं, उनका एक अपना नोट आया जी। तो जिससे ये साबित हो गया कि 7 अक्टूबर को 7 अक्टूबर को इलेक्शन बनते थे 90 रोज़ के हिसाब से, और पाकिस्तान में 90 रोज़ के हिसाब से वो इंतखाबात नहीं हुए। और उस इंतखाबात की रोशनी में उनका ये कहना है कि 90 रोज़ में इंतखाबात ना करने का मतलब ये सरासर गैर आइनी फेल हुआ। यानी ये सीधा सीधा जिसे कहते हैं ना, मैं कहूँ चार्जशीट है PDM की हुकूमत के ऊपर, और ये कि जिन्होंने 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात नहीं करवाए, ये तौहीन अदालत है, तौहीन आइन का नोटिस है सीधा सीधा। अब देखते हैं इसको टेकअप कौन करता है। बहरहाल शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत, जिनको बड़े सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा किया साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने, कि जिन्होंने 90 दिन के अहकामात के बावजूद इंतखाबात नहीं कराए। बहरहाल अतर मिनल्ला साहब के नोट, इसको कौन टेकअप करता है ये होगा कि जनाब आपकी इस रिमार्क्स की रोशनी में हम ये दरख्वास्त देते हैं, क्योंकि नए सिरे से दरख्वास्त जाएगी ना, हम आपको दरख्वास्त 8 फरवरी अब तो तारीख दे दी सुप्रीम कोर्ट ने, लेकिन ये जो केस था उससे मुतल्लिक ये एक बहुत वज़नी किस्म के दलाइल हैं, और जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आए हैं जी, कि वो समझती है कि पाकिस्तान की साबिक हुकूमत ने गैर आइनी गैर कानूनी कदम उठाया है, ताकत का बदबस्त इस्तेमाल किया है। ठीक है, ये चीज़ अंडरस्टैंडिंग थी। अच्छा, आगे बढ़ूँ तो ज़ाहिर बात है मैंने भी बहरिया टाउन केस आपके साथ डिस्कस करना है, तो उसमें लगता है कि काजी फाइज़ साहब, एक छोटी सी ब्रेक है, काजी फाइज़ साहब ने कुछ ना कुछ निकाल कर रहना, और जिस तरह फैज़ाबाद धरना केस उनके दिल के बहुत ज़्यादा करीब है ना, इस तरह ये केस भी उनके बहुत ज़्यादा करीब है। और मशरिक बैंक के रिमार्क्स के बाद उन्होंने उन रिमार्क्स पर जवाब दिया जिस पर उन्होंने कहा था कि ये नेशनल जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है बरतानिया की, उसके कहने पर पाकिस्तान ये पैसे नहीं भेजे गए। मलिक रियाज साहब ने ख़ुद पैसे भेजे थे, और कोई गवर्नमेंट या किसी एजेंसी के थ्रू हुक्मन ये काम नहीं था। तो उसका उन्होंने जवाब दिया है कि सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में पैसे मज़ीद नहीं रखे जा सकते। ठीक है, अगर कोई फरीक इन पैसों का दावा नहीं करता तो हम सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में नहीं बल्कि हुकूमत पाकिस्तान को ट्रांसफ़र कर देंगे, ताकि सरकार जाने, बहरिया टाउन जाने, और बहरिया टाउन की आय मद में आए पैसे से हमारा कोई लेना देना नहीं है। तो भाई सीधा सीधा साकिब निसार साहब के उस कदम पे कि सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में पैसे जमा कराएं, अपने आप को मुबर्रा किया है काजी फाइज़ ईसा साहब ने। हाँ, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने इस समात में जो रिमार्क्स दिए हैं वो बड़े हैवी हैं। उन्होंने कहा है कि अपने अकाउंट्स में पैसा रखना, सुप्रीम कोर्ट का अपने अकाउंट में पैसा रखना गैर आइनी अमल है। यानी ये सीधा हिट है साकिब निसार साहब को कि आप चीफ जस्टिस होने के बावजूद आपने गैर आइनी कदम उठाया कि मलिक रियाज को कहा कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर पैसे जमा कराएं। ठीक है जी, और उसके बाद आपको पता है एक सर्टन अमाउंट जमा हुई है, जी हाँ, वो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट के अंदर जमा हुई है, जिनका कोई लेना देना नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के जजेस ही कह रहे हैं। आगे जी, वकील सलमान असलम बट, बैरिया टाउन के वकील मलिक रियाज साहब के काफ़ी गुस्से की तबीयत की, आज तो हमने इन्जॉय किया उनके रिमार्क्स को, ज़बरदस्त अच्छा लगा। अगर किसी को अपने राइट्स का पता है तो कहा है ये जो पैसा है ना मलिक रियाज साहब का जो सुप्रीम कोर्ट अकाउंट में है, ये ज़मीन के मालिकान को जाना चाहिए। तो चीफ जस्टिस ने कहा, एक मिसाल दे रहा हूँ जो आपको पसंद नहीं आएगी, कि एक डाका डलता है और उस डाके से जो पैसा मिलता है ना, उस डाके के नतीजे में, तो पैसा बहरिया टाउन की बजाय सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में डाल दिया जाता है। इन्होंने इस हद तक नापसंद किया बहरिया टाउन की जो अमाउंट थी उसको सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में, मतलब साकिब निसार समेत और जो ये मफाहमत कराने में जो लोग शरीक थे उन सब को रगड़ा, और उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट डाके के पैसे रखकर शरीक जुर्म बन सकती है, क्वेश्चन मार्क के साथ। उन्होंने कहा शरीक जुर्म बन सकती है। वकील सलमान भट्ट साहब और काजी फाइज़ साहब में तल्ख कलामी भी हुई। वकील सलमान भट्ट साहब ने कहा सब थोड़ा ज़रा चिल्ला के बात कर रहे थे, तो उन्होंने काजी फाइज़ साहब से कहा आहिस्ता बात करें मेरे से, मुझे ये बर्दाश्त नहीं कि अदालत समेत कोई भी मुझ पर चिल्लाना शुरू कर दे। तो ज़ाहिर बात है मैंने भी एक उम्र गुजारी है वकालत के करियर में और अदालत के अंदर, तो मुझे भी वो रिक्वायर्ड इज़्ज़त चाहिए जो मेरी है।
تو انہوں نے کہا نہیں میں چلا کے بات نہیں کر رہا. انہوں نے کہا نہیں آپ چلا کے بات کر رہے ہیں. تو چیف جسٹس نے دوسری بات پہ کہا, ایک دوسری جگہ پہ موقع پر سماعت میں کہا کہ ہم تو اس کا فیصلہ آج کر کے جانا ہے, ہم تو رات تک بیٹھے ہیں. اور واقعی انہوں نے آج اس کا فیصلہ کچھ نہ کچھ کر کے جانا ہے, ہم تو رات تک بیٹھے ہیں. تو وکیل سلمان صاحب کہتے ہیں سر میں رات تک نہیں بیٹھ سکتا, میں اتنی دیر کھڑا نہیں رہ سکتا. تو انہوں نے کہا پھر ان کو ایسا کریں کرسی لا کے دے دیں. کرسی لا کے دی تو انہوں نے کہا مجھے کرسی نہیں چاہیے آپ کی. تو یہاں تک ماحول بنا ہوا تھا, اور اس میں کوئی تھریٹننگ سچویشن بھی تھی. دیکھیں جس طریقے سے چل رہے ہیں تو فیصلہ بھی اس حساب سے آگا, پھر انجام بھگتنے کے لیے تیار رہے گا. اس طرح کے جملے بولے گئے ہیں عدالت میں جو کورٹ رپورٹر رپورٹ کر رہے ہیں. جی بہرحال وکیل نے عدالتی جو معاہدہ ہے بحریہ ٹاؤن کا اور سپریم کورٹ کا, اسے واپس لینے کی استدعا ضرور کی ہے, اور قاضی فائز صاحب آج یہ سماعت مکمل کرنا چاہتے ہیں. ملک ریاض صاحب کو, مجھے تو سماعت میں ایسا لگ رہا ہے کہ ملک ریاض کو دبوچنے کا پورا پلان ہے. اچھا جی, پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شوکت یوسف زئی 2 دن پہلے جب پشاور ایئرپورٹ سے وہ عمرے کے لیے جا رہے تھے تو ان کو پتہ چلا کہ ان کو عمرہ نہیں کر سکتے, ان کا سٹاپ لسٹ میں نام ہے. تو ان کو خیر عمرہ تو نہیں کرنے دیا گیا, جس پر انہوں نے کہا کہ میں نے تو کبھی کسی ادارے کے خلاف بات بھی نہیں کی ہے, اور نہ ہی میں 9 مئی کے کسی معاملات میں. شوکت یوسف زئی ایک صحافی بھی ہے, اور صحافت کے بعد انہوں نے پاکستان تحریک انصاف جوائن کی تھی. تو ان کو روکا گیا تھا, مگر بات یہاں تھوڑی تھی کیونکہ ابھی تک انہوں نے اپنا بتایا نہیں ہے کہ وہ کس لائن پہ جا رہے ہیں, انہیں کون سی لائن پکڑنی ہے وہ بھی تک انہوں نے واضح طور پہ نہیں کہا نا. تو میرا خیال ہے وہ ان کی لائن واضح کرنے کا وقت آ گیا, اور آج شوکت یوسف زئی پر اور ان کے بھائی کے خلاف کار سرکار میں مداخلت اور دفعہ 144 کا مقدمہ درج ہو گیا. تو یہ بہترین موقع ہوتا ہے جی پریس کانفرنس کا یا دوسری چیزوں کا. تو وہ انہوں نے کہا ایسا نہیں ہے. ہاں ادھر اسد کیسر صاحب کی ضمانت منظور ہو گئی ہے, ہاں یہ بڑی بات ہے, اور عدالت ان کو رہا کرنے کا حکم دیا. دیکھتے ہیں وہ رہا ہوتے ہیں کہ ان کو دوسرے کیس میں رکھ دیا جاتا ہے کیونکہ دوبارہ اندر جاتے ہیں, کیونکہ رہا ہوئے تو پھر میری نظر میں کوئی اچھی بات نہیں ہے. جی ہاں, یہ اچھی بات اس لیے نہیں کہ تو ڈیفینیٹلی یا تو کوئی پریس کانفرنس کریں گے یا کچھ ہوں گے, اندر رکھ لیتے تو پھر بھی. تو بہرحال اسد کیسر صاحب کی یعنی ایک صاحب کو اندر دبوچنے کا پلان ہے تو دوسرے کو رہا کرنے کا حکم دیا گیا. لیٹ سی دیکھیں کیا ہوتا ہے. پریس کانفرنس کے بغیر رہا ہو گئے تو میرے لیے بڑی حیران کن بات ہوگی, کیونکہ ابھی تک ایسی کوئی مثال میرے سامنے آئی نہیں ہے. اب ہم ذرا نواز شریف صاحب نے, نواز شریف نا آج مری میں تھے, نواز شریف صاحب مری میں تھے, صاحبزادی مریم نواز صاحبہ کے ہمراہ, پھر مریم اورنگزیب وغیرہ بھی تھیں. تو شاہد خاقان عباسی کے حلقے میں تھے, اور شاہد خاقان عباسی نہیں آئے. ایک اکٹھ تھا جس میں سے انہوں نے گفتگو کی, اچھے خاصے لوگ تھے, میرا خیال ہے 100 کے قریب لوگ تھے, 50 سے 100 کے قریب تھے, کوئی تصویریں اس طرح کی آئی ہوئی. تو شاہد خاقان عباسی کا یہ حلقہ تھا. اب شاہد خاقان عباسی نہیں آئے, یا تو ان کو دعوت نہیں دی گئی وہ نہیں آئے, یا دعوت دی گئی تو وہ نہیں آئے. تو بہرحال تمام لوگوں سے انہوں نے بات چیت کی, اور بات اس انداز میں کر رہے تھے کہ جیسے نواز شریف صاحب مستقبل میں یا مریم نواز صاحبہ ادھر سے ہی الیکشن لڑنے کا پلان ہے ان کا, اور اگر ایسا ہوا تو یا تو شاہد خاقان عباسی لڑیں گے یا لڑیں گے ہی نہیں. تو بہرحال ایسا کہا تھا. یہاں مریم نواز صاحبہ نے یہ بھی کہا کہ ایک بار ہمیں موقع مل گیا ادھر سے الیکشن لڑنے کا تو ہم مری کی قسمت بدل دیں گے. تو لگ رہا ہے کہ یہاں سے الیکشن لڑا جائے گا. اور ہاں نواز شریف صاحب نے کیونکہ اب وہ چیزیں اپڈیٹ ہو گئی ہوئی ہیں, چیزیں انڈرسٹینڈنگ کے اندر آ چکی ہیں, تو ہاں بار بار انہوں نے اپنے سے یہ کہا کہ ہم نے ماضی سے سبق نہیں سیکھتے, ہم نے کبھی اشارے انہوں نے سارے ماضی کے دیے, سبق نہیں سیکھا, ہم نے کچھ نہیں سیکھا, مگر بے بس تھے, نام نہیں لے سکتے تھے وہ. ہاں اتنا ضرور بولا میں 93 میں آیا تو 95 میں مجھے چلتا کیا گیا, یا 91 میں آیا 93 میں مجھے چلتا کیا, چلو بھائی نکلو یہاں سے, یہ لفظ بول رہے ہیں وہ. تو 97 میں آیا تو انہوں نے 99 میں کہا چلو بھائی نکلو یہاں سے. تو اس کے بعد میں 13 میں آیا تو 17 میں کہا نکلو بھائی یہاں سے. تو یہ باتیں کر تو رہے, لیکن ہاں اتنا نواز شریف صاحب نے ابھی نہیں ہے دم, یا دم نہیں ہے یا اجازت نہیں ہے تو کہ وہ کچھ بول سکیں. پہلے کہہ رہے ہیں ہم نے ماضی سے سبق نہیں سیکھا. ٹھیک ہے, یہاں چیزیں تھیں. ہاں تھوڑا بہت ملتے تو اشاروں کنائے سے عمران خان صاحب کو ضرور, ان کے خاور مانی کا ضرور, ان کا تھوڑا ضرور وہ اشارہ دے رہے ہیں. پر ہاں جہاں سبق سکھانے والی بات تھی وہاں ان کے منہ سے الفاظ نہیں نکل پا رہے. ہاں مون سلائی کے خلاف کارروائی کا فالو اپ دوں تو صبح تو آپ کو پتہ ہے معاملہ پرسنل ہو چکا ہوا, تو ان کے اکاؤنٹس تو منجمد کر دیے گئے تھے اور 6 پراپرٹیاں بھی منجمد کر دی گئی تھی. اب ایک نیکسٹ لیول اور ہے, انٹرپول سے باقاعدہ طور پر رابطہ کر لیا گیا اور مقدمے کی تفصیلات انٹرپول کو فراہم کر دی گئی ہیں, اور ریڈ نوٹس کا مطالبہ کیا گیا ہے. اور مطلب نگران حکومت اور نگران حکومت کے ذریعے یہ پتہ چل رہا ہے کہ پرویز الہی کا جو سکریو ہے نا, اگر وہ ٹائٹ کرنا تو اس کے لیے مونس الہی کا قابو آنا بہت ضروری ہے.
تو اب اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے، معاون اصلاحی کو لانا ضروری ہے، تو اس کے اوپر اس وقت کام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔